حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما السلام علیکم ناظرین کراچی لاڑکانہ شکارپور اور نوشہر و فیروز سمیت سندھ کے دیگر علاقوں کے ساتھ خیرپور فول باغ میں بھی سجاگ شیخ ویلفیئر ایسوسی ایشن اور تاجران کے مشترکہ تعاون سے نادر اور غریب افراد کے لیے افطار دسترخواں لگانے کا سلسلہ جاری مذکورہ دسترخواں پہلی رمضان المبارک سے 30 رمضان المبارک تک جاری رہے گا اس موقع پر بڑی تعداد میں غریب افراد افطاری میں شرکت کر رہے ہیں جبکہ یونائٹڈ اسکاؤٹ اوپن گروپ کے ممبران اور شیخ ویلفیئر کے کارکنان کے جانب سے اپنی مشترکہ طور پر خدمات سر انجام دینے لگے ہیں اس موقع پر سجاگ شیخ ویلفیئر ایسوسی ایشن کے رہنماؤں بدر دین شیخ مظہر شیخ افضل شیخ اسد اللہ شیخ اسکاؤٹ گروپ لیڈر استاد ذوالفقار سومرو اور دیگر نے اردو سندھی ٹی وی سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ افطار دسترخواں لگانے کا مقصد غریب افراد کی بلا تفریق خدمت اور مدد کرنا ہے خدمت میں ہی عظمت ہے مذکورہ دسترخواں خیرپور سمیت سندھ کے کئی علاقوں میں لگایا گیا ہے انہوں نے کہا کہ ایسے نیک کاموں میں تمام مخیر حضرات آگے آئیں اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیں تاکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی حاصل ہو سکے انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ رمضان کے علاوہ بھی سندھ کے مختلف علاقوں میں شیخ ویلفیئر کی جانب سے مستقل طور پر دسترخواں لگائے جائیں گے اور غریب افراد میں عید راشن بیگ اور عید کے کپڑے بھی تقسیم کرنے کا مکمل بندوبست کیا گیا ہے انشاءاللہ امید ہے عید کا بھی ان شاء اللہ فلائی کم سسوا کے تعاون سے سسوا کے جی گزرل پنج سال کا سسوا سندھ جو پلیٹ فارم تھا رمضان لگن تقریباً 400-500 مہنگا غریب غربا اسپتال جا مہنگا یا گاڑی والا مزدور واپس موٹن جتنے اصل بغیر فرقے کی کئی بھی روز آ اڑے قسم جو ہر کو روزو کھولے سکے تو تھی تا ڈسو ہوں تو کافی غریب غرب ویٹا ویچارا ویٹا روزو کھولنا اچن تھا ان میں اصل بھرپور تعاون انجمن تاجران آشت عباسی والا اصل بھرپور تعاون کرنا جو ہے سسوا سندھ کے پلیٹ فارم کا لگتا ہے ان قدمات ان شاء اللہ 16-17 روزے کا ان شاء اللہ جی کپڑا تقسیم کرنا غریب دارور میں اصل جو راشن بھی تقسیم کرنا ہی خیر جو کم ان میں جو سبھی کے حصہ وٹن گھرجے اڑا پروگرام ہوجن گھرجن سسوا کے پلیٹ فارم تھا کراچی میں بھی گلشن میں بھی لگا سچل گوٹ میں لگا لاڑکانے میں حیدرآباد میں بھی اڑی قسم جا دسترخوان سجدا رہا سسوا کے تعاون سے جن جو کاؤنٹر صدر الدین شیخ صاحب ان کے تعاون سے سبھی برادرین کے انجمن تاجر شیخ برادری ہر برادری ہر طبقہ ہے زندگی کے مہنگا حصہ وتو ان شاء اللہ تعالیٰ اصا یہ سجا مہینہ ہلائی ان وچ میں اصا کوشش یہ رہی راشن جو کپڑن جو گلائیں اور اصل سبھی برادرین کے اپیل کرے سبھی مستحکم مہنگا سہکار کن اور جتو تھی سکن ان بھلائی کے کم میں مدد کر شاء اللہ تعالیٰ پہرے روزے کا ٹیہ روزے تھی جاری ہے انسانیت کی خدمت اصاج عزم ہے سسوا سندھ کے تعاون سے انجمن کے تاجران کے تعاون سے دوستن کے تعاون سے اساں کے ہے دسترخوان ہنندے اڑی خوشی تھی اصا بھی چون تھا اڑا وس والا اساں کے من ملن جو یہ 12 ہی مہینہ اصل دسترخوان اتنے کر ان کا اگ میں تقریباً 8 روزے تے اساں اتنے کپڑا بھی ورایا سے ان شاء اللہ تعالیٰ اصا اتنے ہاں راشن بھی ورائی سے اساں کے اڑی خوشی تھی جو غریب عوام تا پویا ڈسی سکو تھا تقریباً ہاں ان وقت 600-700 مہنگا اچھی رہا ہے جے اتنے غریب بار فقیر تقریباً ہن وقت لیڈیز بھی اتنے اندی جے کھادو کھائی جے صفا بالکل غریب ہیں گاڑی والا رکشا والا
काफ़ी माना बस वन के अस अपील कहे तो अस तावन कन अस तो यह कोशिश कहस तो बारह महीना दस्त सुजाग शेख वेलफेयर एसोसिएशन सूबा सिंध के तरफा जो सदर सदरदीन शेख साहब है इतने जो सीनियर नायब सदर है मिस्टर मजहरुद्दीन शेख साहब एंजो असदुल शेख साहब जो तमाम कासू कोशिशों जारी हैं इतने सही तकरीबन 400-500 मू गरीब अचन था रोजा है रोजो उनको इफ्तार थे तो जिसा गड असो सिटीजन स्काउट ओपन ग्रुप आ असो खिदमत वॉलंटियरली तौर पर फीस बिल असके खिदमत सर अंजाम दूँ था दस्तरखान सजाऊँ था फ्रूट जो बंदोबस्त है शरबत जो थदे पानी जो अहतमाम थल है उनसा गोके तंजीम के तरफा इतने मानी जो अहतमाम किया है मुख्तलिफ़ दिन मुख्तलिफ़ मानी ताम इतने उन तंजीम के तरफा पचाया रखा वादा जो तमाम डिसिप्लिन से असाजा स्काउट्स सर अंजाम दींदा सजो कैमरामैन हसन रजा के साथ सलीम रजा शेख उर्दू सिंधी टीवी खैरपुर। For more videos, audios and print material, visit our YouTube channel and click the bell icon. You can also visit our Facebook account from your own personal Facebook account. So visit now our channel Urdu Sindhi Network.